अस्सलाम वालेकुम। ये सिलाई मशीन है ना? ये माशाल्लाह से सिलाई मशीन लेके आए हैं 3 और ये जोकी स्टाइल के हैं। ये आप देख सकते हैं टेबल के साथ, बाकी बेल्ट शेल्ट सारा कुछ ये इन्हीं के साथ हैं। और ये रिबिट में लेके आए हैं और अभी इनका एस्टिमेट लगा के उसी के हिसाब से इनको देंगे हम खरगोश। बाकी वीडियो आपको हम दिखाते हैं। ये एक मशीन नीचे पड़ी है, इधर कुछ ले आए, बाकी भी सामान इसका ला रही हैं। तो ये इस लोग खरगोश में हमें चीज़ें देते हैं और इधर लोग आके खरगोश ले जाते हैं। तो और भी मशीनें आ रही हैं। तो दोस्तों ये हमारे आलमज़ेब साहब हैं 400 से। ये देखें जी, ये आलमज़ेब 400 जो सिलाई मशीन लेके आए हैं, ये जिससे पिको मिको वगैरह वगैरह होती है, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के जो सामान होता है वो होती है। तो इनको हमने एक प्रेग्नेंट जोड़ा दिया है और एक पट्ठों का जोड़ा दिया है और इन्होंने 37,000 रुपये कैश दिए और इसके अलावा मज़ीद सामान के भी कैश देंगे। ये एग्रीमेंट इसका साइन हो गया। अब आते हैं इनके खरगोशों की तरफ। इनको हमारी मर्दान ब्रांच वाले उज़ैर शाह साहब लेके आए हैं। उज़ैर शाह साहब अब मर्दान की ब्रांच है, गर्दवा नवा के लोगों को गाइड करने के लिए हिम्मत है कि नहीं? बिल्कुल है, लोग आते भी रहते हैं माशाल्लाह, गाइड करते हैं बहुत ज़्यादा। नो दा मर्दान ब्रांच शोक विजिट कभी दादा उज़ैर शाह साहब दादा 400 देना कसरा वस्ता दे देते कारोबार शुरू को पैसे उसार नष्टा उसली मशीना रावड़ी कसोक सर रावड़ी दे कई इसकी रावड़ी सोफे रावड़ी फर्नीचर रावड़ी सोना रावड़ी सर पेशी द मर्दान खलको सर या द नूर इलाको खलको सर डेरा खदा कनी ची चा सर सी किसे दने सी वही अगर अवड़े ओजी से बला राजे रोजगार शुरू हाजी शाह उज़ैर शाह साहब ता खुस्पिना गिरा दा दरो हराम दी और दा दरोजन सड़ा दे अल्लाह पाक द जहन्नम आखिरी दर्जे तो गुरजी अल्लाह पाक दे हर सड़ी तताओ दे दा नूरानी कारून नसीब दाम यो नूरानी कस्ते ता पैसे राकड़ी वे कस दे राकड़ी हो मां खपल से कम दर मोटरसाइकिल रावस्ते वे और स्कूटी रावस्ते हां और ब्रांच में अगस्त हो अल्हम्दुलिल्लाह खल को लड़े लोग रोजो कुछ का डेर खोले रोजगार दो खत्म। अब ये बात उर्दू में करे, आपने हमें पैसे दिए थे या मोटरसाइकिल वगैरह? 2 मोटरसाइकिल लाए थे और एक स्कूटी लाए। वो स्कूटी अभी भी मैं चला रहा हूँ। अच्छा, वो आपने किस्तों पर लिए थे? बिल्कुल। अभी भी किस्तें भर रहे हैं कि ख़त्म हो गई हैं? नहीं, टाइम पर लिया था। अच्छा, टाइम पर लिया था। कुछ पैसा कमाया है या फालतू लगे हुए हैं? खरगोश फार्म से कमा रहा हूँ, मानते हो ना? बिल्कुल। अच्छा चल, ये है कि तो ये बाकी पार्टी भी आई है बाड़े वाली, इनको भी खरगोश दिए। आए जी, आपको इनके खरगोशों तारुफ कराते हैं। ज़रा उठाओ खरगोशों को, बीमार तो नहीं है? टांगे दिखाओ, कान दिखाओ, नीचे से दिखाओ, माशाल्लाह। दूसरा उठाओ, ज़बरदस्त हो गया। ये उठाओ, ये उठाओ, ये हो गया जरामी के खरगोश एक्टिव रेडी, इसमें कोई मसला नहीं है। ये इंता खरगोश ने चेक बीमारान को नहीं दी। अच्छा चलो सही। तो ये अच्छा जज़ाकल्लाह। तो ये इनसे अभी 26,000 का जोड़ा वापस लिया जाएगा। ये ओरिजिनल न्यूज़ीलैंड वाई की ज़रा आपको क्वालिटी चेक कराते हैं। ये क्वालिटी इनको दी है, ठीक है जी। ये देखिए जी, तो इनसे 26,000 रुपये का जोड़ा वापस लिया जाएगा। इसको अभी बढ़ाएंगे, अपना बड़ा फार्म बनाएंगे। यार महीने के 20 जोड़ी भी लाए ना तो 5,20,000 तनख्वाह इसको घर बैठी मिल रही है। और क्या चाह रहा है? क्या 5,20,000 रुपये तनख्वाह किसी को पहले मिलती थी? 10 मिनट सुबह टाइम देना है और 10 मिनट शाम को टाइम देना है, और कोई मेहनत ही नहीं है यार। मज़े करें, इससे आसान कारोबार। दूसरी बात है कि जमहूरिया पशुपालन कंपनी प्राइवेट पाकिस्तान गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की मंजूर शुदा दुनिया की सबसे बड़ी वो वाहिद कंपनी है जो आपको खरगोश देकर सारी ज़िंदगी उनके बच्चे वापस खरीदने का एग्रीमेंट करती है। ऐसा कारोबार आपको मिलेगा कि भाई आप जानवर पालते जाओ और आपके पास जितने भी आते हैं और हम आपसे खरीदेंगे। हमारी कंपनी 1986 से चल रही है और खरगोश की भी 12 साल आपको गारंटी देते हैं। 12 साल से पहले हमारा खरगोश बूढ़ा हो गया, बच्चे देना बंद कर दिया, मादी बच्चे नहीं, कोई भी मसला होगा हम चेंज करेंगे। ऐसी कोई कंपनी है जो ज़िंदा चीज़ की गारंटी देती है? ऐसी कोई कंपनी है तो एक जोड़ा आपको बेचते हैं और आप हज़ारों जोड़े वापस लाएँ, सारी ज़िंदगी आपसे खरीदेगी। ये जो आपको खरगोश नज़र आ रहे हैं, कुछ लोग कहेंगे यार ये तो 1,500 रुपये का जोड़ा होता है। भाई ये वो खरगोश नहीं, ये दूसरा खरगोश है, ठीक है? बकरे जितने बड़े बड़े थे। और अगर ये आपको मैं फ्री भी दे दूँ ना, आप इसको नहीं बेच सकते। आप यूँ समझ लें कि इतने महंगे पैसे जो आप हम खरगोशों के ले रहे हैं
اتنے زیادہ پیسے لے رہے ہیں، یہ خرگوشوں کے نہیں لے رہے ہیں. اب یوں سمجھ لیں کہ یہ جو ایگریمنٹ کے پیسے لے رہے ہیں. یہ خرگوش آپ کہیں باہر سے بھی لے لو نا، پھر بھی آپ اتنے پیسے ہمیں دیں گے تاکہ آپ سے ایگریمنٹ ہوگا، ورنہ ہمیں کیا پڑے کہ آپ کے ساتھ ایگریمنٹ کریں. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا. باقی واٹس ایپ پہ اپنا نام و شہر کا نام بھیجیے، آپ کو ساری ٹریننگ آٹومیٹکلی آ جائے گی. ہمارے واٹس ایپ پہ ایک چینل آپ کو آ جائے گا، اس میں ساری معلومات پڑی ہوئی ہیں، اس کو اسٹڈی کریں. آسان سی بات ہے. پھر آن لائن پیمنٹ لگائیں، گھر بیٹھے خرگوش حاصل کریں. جب آپ کے بچے سیل کرنے وہ بھی ہمیں آن لائن بھیجیں. مانسیر گاڑی میں رکھوائیں کلندر آباد بھی، یہاں پہ ہم لے لیں گے. اگر مانسیر گاڑی نہیں ہے تو راولپنڈی پشاور بھیج دو، ادھر ہمارا نمائندہ کھڑا ہو گیا، وہاں سے اٹھا لے گا، کوئی مسئلہ نہیں. تو اگر آپ چاہتے ہیں نہیں یار میں اعتبار بھی نہیں کرنا چاہتا، آپ کو آن لائن پیسے نہیں لگاتا، اور میں آپ کی کسی برانچ کا وزٹ کرنا چاہتا ہوں، تو آپ جدھر بھی بیٹھے ہیں مجھے اپنے شہر کا نام نیچے کمنٹ میں بتاؤ. میں آپ کو بتاتا ہوں تمہارے شہر میں میرا برانچ موجود ہے. یار اتنے ٹیلنار یوفون موبلنگ زونگ وغیرہ کے ٹاور نہیں ہوگی جتنے ہماری برانچیں بن گئی ہیں ہر جگہ. فیصل آباد، ملتان، لاہور، خانے وال، کچکو، عبدالحکیم، یار جدھر بھی جائیں نا ہمارا برانچ وہاں پہ ہوگا. آپ جائیں وہاں 3000 روپے دیں، وہ آپ کو ٹریننگ بھی دیں گے، آپ کو وزٹ بھی کرائیں گے. ان 3000 میں آپ کو پورا ماسٹر بنا دیں گے. فالتو تو وہ آپ کو نہیں گائڈ کریں گے، کیونکہ ہر بندے نے گھر میں خرگوش رکھیں، گھر میں عورتیں بھی ہوتے ہیں، پردہ بھی کرے گا، آپ کو ٹائم بھی دے گا، اپنا کام چھوڑے گا. خرگوشوں کے لیے کوئی بھی نہیں بیٹھتا. 10 منٹ صبح 10 منٹ شام کو ٹائم دیتے ہیں، اپنے پارٹ ٹائم اپنے کاروبار کرتی ہے. خرگوش کے ساتھ کوئی بھی نہیں بیٹھتا. تو ظاہری بات ہے 3000 اس کا حق بنتا ہے. کل آپ بھی جب فارم بنائیں گے ہم سے خرگوش لیں گے، آپ کے پاس بھی جو بندے آئیں گے آپ بھی 3000 لیں گے. یہ مفت کی کمائی ایکسٹرا. لیکن ہمارے پاس کوئی کلندر آباد آتا ہے، ہم کوئی پیسے نہیں لیتے، بلکہ الٹا آپ کو کھانا چائے پانی پلائیں گے، آپ کو بستر دیں گے، اٹیچ باتھ روم دیں گے، آپ کی ہر خدمت کریں گے جیسے آپ بھائی کے گھر جا رہے ہیں، اور آپ کو فری گائیڈ کریں گے بھلے آپ خرگوش نہ لیں. مزے کی بات ہے کہ ہمارا ایگریمنٹ ممبر جب بن جاتے ہیں تو اس کو ہم ایک اسپیشل چینل کے اندر ڈالتے ہیں. وہاں پہ سارے علاج معالجے پڑے ہوئے ہیں، اس پہ عام بندہ نہیں بیٹھا ہوا، صرف ایگریمنٹ ممبر بیٹھے ہوئے ہیں. تو نیچے پہلے کمنٹ یا ڈسکرپشن میں آپ دیکھیں ہماری ساری معلومات ہے، اس کو اردو زبان میں پڑھیں. پھر آئیں واٹس ایپ پہ میسیج کریں 0300 294949 0300 294 94 94. یہ ٹائٹل کو مکمل پڑھیں، اس میں بھی ہمارا نمبر لکھا ہوا واٹس ایپ کا، اس کو اپنے پاس سیو کر لیں. جو ہی آپ کا نمبر میرے پاس آئے گا، میسیج آئے گا، پہلے میسیج کے ساتھ آپ کا نمبر بھی ہمارے پاس سیو ہو جائے گا. اور اگر آپ چاہتے ہیں مثال کے طور پر آپ کا نام وہاب ہے، آپ ملتان سے، تو آپ لکھیں وہاب ملتان. وہاب ملتان کے نام سے آپ کا نمبر ہمارے پاس آٹومیٹکلی واٹس ایپ میں سیو ہو جائے گا، کیونکہ ہمارا واٹس ایپ جو ہے وہ چیٹ جی پی ٹی اے آئی کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، وہ آٹومیٹک کام کرتا ہے. ہمارے پاس رپلائی کا ٹائم نہیں ہوتا، صرف ان لوگوں کو مینول رپلائی کی جاتی ہے جو اکاؤنٹ میں پیسے ڈالتے ہیں. باقی جتنے بھی ہمارے پاس میسیج آتے ہیں ہمارے چیٹ جی پی ٹی اس سے باتیں کرتا رہتا ہے. لوگ سمجھتے ہیں حاجی جمشید ہم سے بول رہے ہیں، میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا. میرا واٹس ایپ جو ہوتا ہے 4-5 موبائلوں میں لاگ ان ہوتا ہے، اور باقی ہمارے جو اسٹاف ہوتا ہے وہ ہینڈل کرتے رہتے ہیں. یہ بھی آپ ذہن میں رکھیں. تو واٹس ایپ پہ آپ آئیں تو ساری معلومات آپ کو مل جائے گی. جزاکم اللہ خیرہ. یہ جو سامان لوڈ ہو رہے ہیں یہ ان کے خرگوش ہو گئے، پنجرے شنجرے ہو گئے ہیں جناب من، موزے سوزل ہو گئے ہیں حاجی صاحب کے پاس، برتن ہو گئے ہیں، کافی انہوں نے سامان پرچیز کیا، اور یہ بھی چلے گئے ہیں. اچھا دوستو، پاکستان کے ہر شہر میں ہماری برانچ ہے. آپ جدھر کے بھی رہنے والے ہیں نا، آپ مجھے اپنا شہر کا نام بتائیں نیچے کمنٹ میں، تو آپ میں برانچ کا نمبر دیتا ہوں، آپ وہاں جا کر میرے برانچ کا وزٹ کر سکتے ہیں. جس طرح آپ کو جگہ جگہ ٹیلار موبلنگ یوفون زونگ وغیرہ کے ٹاور نظر آ رہے ہیں نا، اس طرح پاکستان کے ہر کونے کونے میں ہمارے فارم بنے ہوئے، جا کے وہاں دے سکتے ہیں. لیکن بہتر یہ ہے کہ 0300 294 94 94 مجھے واٹس ایپ پہ اپنا نام اور شہر کا نام بھیجیں، تو آپ کو ساری معلومات بھیج دوں گا. اور ادھر کمنٹ میں بھی آپ اپنے شہر کا نام لکھیں. کچھ لوگ پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ کا فارم کدھر ہے. ہمارا مین فارم جو ہے وہ کلندر آباد ضلع بڑھ آباد میں ہے، جہاں میں خود بیٹھا ہوں.